نو منتخب کابینہ کو مبارکباد دینے کا سلسلہ شروع ہے۔ جمہوری طریقے پر بننے والی ہری پور پریس کلب کی یہ پہلی کابینہ ہے۔ روزنامہ پائن اور پائن ٹی وی کے بیورو چیف حافظ جوید الحق اپنی پوری ٹیم کے ہمراہ پریس کلب پہنچے ہیں، جہاں وہ اس وقت ہری پور پریس کلب کی نو منتخب کابینہ کو مبارکباد پیش کر رہے ہیں۔ حافظ جوید الحق کے ہمراہ الیکٹرانکس میڈیا کے عہدیداران بھی پریس کلب پہنچے ہیں۔ صحافیوں کی ایک بڑی تعداد حافظ جوید الحق کے ہمراہ پریس کلب کی نو منتخب کابینہ کو مبارکباد پیش کر رہی ہے۔